جسے مہمان جناب فاروق ایوبی سن رہا ہے تین کلام یہ پہلا کلام میرا نہیں ہے میرے حضرت کے دے دیا الحمدللہ ہم سب رسول اللہ والے ہیں فخر ہے ہمیں رسول اللہ والے ہیں اب تو اس کلام میں انشاءاللہ صرف آپ کو آخری لائن میں یہی کہنا ہے رسول کا کیا کہیں گے رسول ہوتا اگر زمین پر ہوتا اگر زمین پر ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا ہوتا اگر زمین پر ہوتا اگر زمین پر یہ کلمہ صرف ہم ہی نہیں پڑھتے غیر مذہب والوں کو پوچھو وہ بھی پڑھتے اس کلمے کو لیکن جنت کس کی ہے جنت کے ہاتھ اٹھا کر بولے سبحان اللہ سنو شاعر نے لکھا ہے پڑھتے گئے جب تک علی نے دیکھا نہ چہرہ
سبحان الله
مولاك بيانا قمارا نبي دون خلق قبلا قمارا نبي تقبل كده تارا جيلا چوكا جرمنا دوبنا دوبا قمارا نبي كرني بدني رسولو كي زوتي رجي تاني بدني كرنقلا قمارا نبي ملك كوني نم نبي آتا دي داتا دي دارو کا آقا قمارا نبي رك سي ولي يا ولي يا سي رسولو رسولو سي آلا قمارا نبي تارا اوچو سي اوچا سمجھے جي سي هي اوچے سي اوچا قمارا نبي تارا اچھو سي اچھا سمجھے جي سي هي سچو سي اچھا قمارا نبي حق رب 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 ر